ماہر امور خانہ داری اور معروف زبیدہ آپا کو نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد مقامی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ زبیدہ آپا کی نماز جنازہ کراچی کے علاقہ ڈیفنس میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں شوبز اور دیگر شعبہ زندگی سے وابستہ نامور شخصیات نے شرکت کی۔ شوبز سے تعلق رکھنے والے اداکاروں نے زبیدہ آپا کے انتقال پر اظہار افسوس کرتے ہوئے آپ کے بلند درجات اور لوہائے کین کو صبر عظیم کے لیے دعا کی۔ یاد رہے کہ زبیدہ آپا گزشتہ رات کو بیمار ہو گئی تھی، جس کے لیے انہیں ہاسپٹل لے جایا گیا، پر حرکتیں کل بند ہونے کی وجہ سے وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ اس سے قبل 31 دسمبر 2017 کو زبیدہ آپا نے اپنا آخری پیغام فیس بک پر شیئر کرتے ہوئے اپنے فینز کو نئے سال کی مبارکباد دی اور دعا کی کہ آنے والا سال سب کے لیے خوشحال ثابت ہو، اور ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کی قبر کی منازل آسان فرمائے اور آپ سب بھی آمین کہہ کر اس دعا میں شامل ہو جائیں۔ اور اگر آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی کاوش اچھی لگی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔